औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआन वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। बेशक हमने कुरान को समझने के लिए आसान बना दिया है, बस है कोई जो समझे। वक़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमा। तुम में से बेहतर वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक दे, आमीन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, क्या हाल है आपका? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, आमीन। आज का हमारा सबक सूरतुल बकरा का रुकू नंबर 36 है, आयत नंबर 264 है। कल इस आयत का एक हिस्सा हमने पढ़ा था, आज आयत मुकम्मल करेंगे इंशाअल्लाह ताला। चलते हैं सबक की तरफ। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल बकरा रुकू नंबर 36 आयत 264 में अल्लाह ताला फरमाते हैं व मसलुहु कमसली सफ़वानिन अलैहि तुराबुन फ़असाबहु वाबिलुन फ़तरकहु सल्दा। फ़मसलहु पस मिसाल उन लोगों की, कमसली का मानिन मसली मिसाल, सफ़वानिन एक चिकना पत्थर है, अलैहि उस पर, तुराबुन मट्टी है, फ़असाबहु पस पहुँचती है उसको, आती है उसको, पड़ती है उस पर, वाबिलुन तेज़ बारिश, फ़तरकहु पस वो छोड़ देती है उसको, उस पत्थर को, सालदा साफ। अब ये हमने टॉपिक शुरू हमारा हुआ है, 2-3 आयतें हम पढ़ चुके हैं इन्फाक फ़ी सबीलिल्लाह के बारे में, अल्लाह के राह में देने के अहकामात। पहले फ़वाइद बताए थे अल्लाह ताला ने, उसके बाद आदाब बता रहे हैं अल्लाह ताला के खर्च करने के आदाब क्या हैं। तो वो आदाब हमने कल पढ़े थे कि वला तुब्तिलू सदक़ातिकुम बिल मन्नी वल अज़ा। ऐ ईमान वालो, तुम अपने सदक़ात को ज़ाया ना करो एहसान जताकर और दुख देकर। तो फिर अल्लाह ताला ने फरमाया था कि जैसे कि एक शख्स जो रियाकारी करता है, लोगों के दिखावे के लिए खर्च करता है, उसकी मिसाल यहाँ पे अब दी गई कि उसकी मिसाल क्या है, उसका माल कैसे ज़ाया होता है। जैसे कि अल्लाह ताला ने ये मिसाल दी है कि जैसे एक चिकना पत्थर है, उसके ऊपर मट्टी पड़ी हुई है, तो उस पर कोई अगर बीज बो दे उस थोड़ी सी मट्टी में, तो वो थोड़ा सा तो उस पर वो निकलेंगी उसकी शाखें कॉम्पलें वगैरह, लेकिन जो ही बारिश होगी तेज़, उस पत्थर पे बारिश पड़ेगी तो वो पत्थर चिकना था, वो तो मट्टी ज़रखेज़ थी ही नहीं, ज़मीन तो थी ही नहीं, तो वो उसके ऊपर से सारी मट्टी साफ़ हो जाएगी। अब उस पत्थर पे कुछ नहीं रह गया, ना उस शख्स की मेहनत और ना उसने जो बीज बोए थे उसका कोई फ़ायदा हुआ। तो इसी तरह, बिल्कुल इसी तरह जो अल्लाह की राह में खर्च करता है रियाकारी के लिए, दूसरों के दिखावे के लिए खर्च करता है, तो उसके खर्च किए कि उसको कोई फ़ायदा नहीं होगा। अल्लाह ताला ने ये मिसाल उस शख्स के लिए दी है जो दिखावे के लिए खर्च करता है, लोगों के दिखाने के लिए, जो देगें पकवाते हैं या लोगों के दिखावे के लिए खर्च करते हैं, रस्म व रवाज पे, फौतगी पे, शादियों वगैरह पे जो गैर ज़रूरी अखराजात करते हैं, इसराफ और तबज़ीर से काम लेते हैं, तो उनका खर्च किया हुआ जो है वो बिल्कुल ज़ाया हो जाएगा। जैसे कि चिकने पत्थर के ऊपर पड़ी हुई मट्टी में अगर कुछ बो दे थोड़ा बहुत, तो जो ही बारिश आएगी वो पत्थर बिल्कुल साफ़ हो जाएगा, तो उस किसान को, उस शख्स को कुछ हासिल नहीं होगा। ला नहीं यकदिरूना वो कुदरत रखते, अला पर शैइन चीज़, मिम्मा उससे जो, कसबू उन्होंने कमाया। ला यकदिरूना अला शैइन मिम्मा कसबू, वो कादिर नहीं है उस चीज़ पर जो उन्होंने कमाया, मतलब जो मेहनत उन्होंने की है, जिन लोगों ने अल्लाह की राह में खर्चा है, इतनी मेहनत से कमाया है, कमाने के बाद उन्होंने लोगों को दिया है, लेकिन नीयत ठीक नहीं थी, नीयत ख़राब थी। लोगों को फ़ायदा तो हुआ उनके देने से, लेकिन उनको खुद को कोई फ़ायदा नहीं होगा, उनकी कमाई सारी खाक में मिल गई, सब ज़ाया हो गया। तो वो अपनी कमाई पर कुछ कुदरत नहीं रखते,
انہیں کوئی فائدہ نہیں ہوا ان کی کمائی کا۔ واللہ اور اللہ لا نہیں یہدی ہدایت دیتا القوما قوم الکافرین کافر قوم۔ واللہ لا یہدی القوم الکافرین، اور اللہ کافر قوم کو ہدایت نہیں دیتا۔ جس شخص کی نیت ہی نہیں ہے ہدایت پانے کی، اس شخص کو اللہ تعالیٰ پھر ہدایت بھی نہیں دیتا۔ اللہ تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے روز اللہ تعالیٰ ایک بندے کو کھڑا کرے گا، اسے پوچھے گا کہ اے میرے بندے، میں بھوکا تھا، میں تیرے پاس آیا تھا، میں نے تجھ سے کھانا مانگا، تو نے مجھے کھانا نہیں دیا۔ تو وہ بندہ کہے گا کہ یا اللہ تو تو قادر مطلق ہے، تو تو غنی ہے، تو کیسے مجھ سے کھانا مانگ سکتا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ میرا فلاں بندہ تیرے پاس فلاں وقت آیا تھا، اس نے تجھ سے کھانا مانگا، تو نے اسے کھانا نہیں دیا، اگر تو اسے دیتا تو آج اسے میرے پاس پاتا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اے میرے بندے، میں پیاسا تھا، میں نے تجھ سے پانی مانگا، تو نے مجھے پانی نہیں پلایا۔ تو وہ بندہ پھر کہے گا کہ یا اللہ تو تو قادر مطلق ہے، تجھے میں کیسے پانی پلا سکتا ہوں؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میرا ایک بندہ تیرے پاس آیا تھا فلاں وقت، اور اس نے تجھ سے پانی مانگا، تو نے اسے پانی نہیں پلایا، اگر تو اسے پانی پلاتا تو آج اسے میرے پاس پاتا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ میں اریاں تھا، میں نے تجھ سے کپڑے مانگے، تو نے مجھے کپڑے نہیں دیے۔ تو وہ پھر وہی کہے گا کہ یا اللہ تو تو قادر مطلق ہے، میں تجھے کیسے کپڑے دے سکتا تھا؟ تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا میرا فلاں بندہ تیرے پاس آیا تھا، اس نے تجھ سے مدد مانگی تھی، تجھ سے کپڑے مانگے تھے، تو نے اسے نہیں دیے، تو اگر انہیں اسے دیتا تو آج میرے پاس پاتا۔ تو اتنا انفاق فی سبیل اللہ کا اجر ہے کہ جو کچھ ہم اس دنیا میں خرچ کرتے ہیں وہ ہمیں آخرت میں ملے گا، اور یہ بہت بڑی خوشخبری ہے ہمارے لیے۔ دنیا تو چند روزہ ہے، گزر جانی ہے جیسے تیسے، لیکن اصل چیز تو آخرت ہے، جہاں ہمیں ہمیشہ رہنا ہے، دائمی زندگی ہے، ابدی زندگی ہے، اور وہاں پہ اگر فیل ہو گئے تو پھر اس دنیا میں اچھا پہننے، اچھا کھانے، اچھی رہائش کا کیا فائدہ، جبکہ جانا سب نے ایک ہی قبر میں ہے۔ لہذا سوچنا چاہیے اس بارے میں ہمیں کہ جو مال ہم اپنے پہ اسراف کرتے ہیں، ضرورت سے زیادہ خرچ کرتے ہیں، اسراف ہوتا ہے جائز کاموں میں ضرورت سے زیادہ خرچ کرنا، اور تبذیر کہتے ہیں ناجائز کاموں میں ضرورت سے زیادہ خرچ کرنا، جیسے شادی بیاہ، مہندیوں وغیرہ پہ جو خرچ کرتے ہیں وہ تبذیر ہے، اور جو ہم کھانے پینے اور کپڑے اپنے پہننے میں، رہائش میں ضرورت سے زیادہ خرچ کرتے ہیں، وہ اسراف میں آ جاتا ہے۔ تو اسراف بالکل بھی اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے۔ سورۃ الفرقان میں اللہ تعالیٰ نے اس سے منع کیا ہے، اسراف سے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کلوا واشربوا ولا تسرفوا، تم کھاؤ پیو لیکن اسراف نہ کرو۔ تو جو ہم اسراف کرتے ہیں وہی اگر ہم دوسروں کو خیرات کر دیں تو وہ ہمارے لیے آخرت میں کتنا کام آئے گا ہمارے، کہ ہمیں بے شمار اجر و ثواب ملے گا، اور اللہ تعالیٰ کئی سو گنا بڑھا کر ہمیں اس کا اجر دیں گے۔ لیکن صرف سوچنے کی بات ہے، اگر ہم سنجیدگی سے سوچیں تو ہم اس دنیا میں سے بچا بچا کے اپنے ضرورتوں کو چھوڑ کے دوسروں کی ضرورتیں پوری کریں، اس طرح معاشرے میں معاشی ناہمواری بھی ختم ہو جائے۔ ایک دفعہ حضرت بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے ایک بکری ذبح کروائی، تو اس کا جو اچھا حصہ تھا وہ رکھ لیا گوشت کا، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے رکھا انہوں نے، اور باقی جو تھا وہ خیرات کر دیا۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر تشریف لائے تو آپ نے پوچھا بکری کے بارے میں، تو بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یہ میں نے رکھ لیا ہے اور باقی میں نے دے دیا ہے، تقسیم کر دیا غریبوں کو۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، اصل میں وہ جو تو نے تقسیم کیا ہے وہ تو نے رکھ لیا ہے، کیونکہ وہ آخرت میں کام آنا ہے ان کے، وہ ایک طرح سے ان کا جمع ہو گیا، اور آخرت میں کئی گنا بڑھ کے ان کو ملے گا۔ اس لیے ہمیں سوچنا ہے اس بارے میں، انفاق فی سبیل اللہ کے بارے میں۔ اللہ تعالیٰ نے بے شمار آیات نازل کی ہیں، کل بھی انشاءاللہ تعالیٰ ہم پڑھیں گے انفاق فی سبیل اللہ کے بارے میں، آیت نمبر 265 میں مزید احکامات پڑھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ وما علینا الا البلاغ، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، واستغفرک واتوب الیک۔ اللہ حافظ۔